کیسے لگ رہے ہیں آپ کے، آپ کو میرے بلاگ کمنٹس میں لازمی کمنٹ دیا کریں، میرے چینل کو بھی نا لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں. آج موسم بہت پیارا لگا پڑا ہے حیدرآباد کا، بارش کا کہا ہے مگر بارش کا ابھی کچھ اتا پتا نہیں ہے کس ٹائم آئے گی. فی الحال انتظار ہے بارش کا. ابھی بائک آج دوستوں کے ساتھ کچھ پروگرام رکھا ہے، ابھی دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. اگر بن جاتا ہے پروگرام کہیں جانے کا آپ لوگوں کے ساتھ ضرور شیئر کروں گا. تب تک کے لیے آیا ویٹ کرتے ہیں. ہلو دوستو، کیسے ہیں؟ ٹھیک ٹھاک. کل بہت بڑا سین ہو گیا میرے ساتھ. رات کو میں ویڈیو اپلوڈ کر رہا تھا یوٹیوب پہ تو وہ سیو ہی نہیں ہو پا رہی، کافی ٹائم لگ گیا سیو کرنے میں. آخر میں رات کو 4 بجے تک نا کوشش کرتا رہا، سیو نہیں ہو پا رہی تھی ویڈیو. پھر میں نے سیو ویز کر کے چھوڑ دیا، میں بولا صبح تک ہو جائے گی ویڈیو سیو. صبح کو میں اٹھ کے نیند میں سے جب چیک کیا تو سیو نہیں تھی ویڈیو، وہیں پہ اٹکی ہوئی تھی. میں پریشان ہو گیا، میں بولا کیوں رات کو بھی اتنا نیٹ کا پرابلم ہے، کیا مسئلہ ہے، کیا ہو گیا؟ تو اتنے میں میرے پاس دیکھا کہ اچانک ایک میل آ گئی، میری ای میل ایڈریس ای میل آ گئی میری، وہ یوٹیوب کی طرف سے. کھول کے دیکھا تو اس میں انہوں نے کہا کہ آپ کی ویڈیو میں کچھ ایسا کلپ ہے یا کچھ ایسا سسٹم ہے کہ آپ کی وائلنٹ ہے، یہ وہ ہے، تو اس لیے آپ کی اپڈیٹ نہیں ہو پا رہی ہے، ویڈیو سیو نہیں ہو رہی ہے، تو آپ اپنی ویڈیو کو چیک کریں. پھر میں واپس اپنی ویڈیو کو میں نے اوپن کیا، دیکھا، میں نے ایسی کون سی اس میں ایسی چیز ہے جو ہے نا وائلنٹ ہو رہی ہے اور ہے نا یوٹیوب مجھے نا انڈیکیٹ کر رہا ہے اس کے بارے میں. پھر کیا ہوا کہ بچے نا روم میں کھیل رہے تھے تو میں ویڈیو بنا رہا تھا، ٹی وی پہ ریسلنگ چل رہی تھی WWF، تو میں جب کیمرہ میں نے ٹرن کیا تو وہ چلتی ہوئی ٹی وی پہ ویڈیو جو چل رہی تھی WWF ریسلنگ،